अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं यासिर आरिफ और स्टूडियोज़ में मेरे साथ मौजूद हैं जनाब शमशाद मांगट साहब, सीनियर जर्नलिस्ट। आज हम बात करेंगे मुल्क के सियासी मंजरनामे पे 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद मुल्क में बनने वाली नई हुकूमत में क्या रखना वाक़ई हो रहा है, क्या मसाइल दरपेश हैं। इन बड़े मसाइल में एक मसला कौमी असम्बली का इजलास न बुलाया जाना है। आज हम ये बात करेंगे कि कौमी असम्बली का इजलास ना बुलाए जाने के पीछे की असल वजूहात क्या हैं। क्या सदर का इजलास, सदर रियासत इजलास बुला सकते हैं या नहीं, स्पीकर असम्बली किन हालात में इजलास बुला सकते हैं, इस सब सूरत हाल पे हम बात करेंगे शमशाद मांगट साहब से। शमशाद मांगट साहब, बताइएगा इस मौजूदा सूरत हाल के ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे। देखें यासिर आरिफ साहब, जो पाकिस्तान की सियासत है 8 फरवरी के बाद, एक 8 फरवरी की सियासत है, एक 9 फरवरी की सियासत है। 8 फरवरी को जो रात 12 बजे तक रिजल्ट आ रहे थे, उसमें तो आपको पता है कि पीटीआई जो है वो एक तूफान साबित हो रही थी। फिर 12 बजे अचानक जो है वो रिजल्ट आना रुक गए। फिर सुबह जो है वो ऐसे खौफनाक रिजल्ट आना शुरू हो गए, यानी जो जीत रहे थे फिर वो हारना शुरू हो गए, और पंजाब में ख़ास तौर पे। लेकिन बाकी सूबों में भी जैसे पीर पगाड़ा साहब का अपना मसला है, मौलाना फजल रहमान बलोचिस्तान के हवाले से और KPK के हवाले से उनका अपना मुद्दा वो बयान कर रहे हैं। लेकिन पंजाब और इस्लामाबाद के हवाले से PTI का जो मौक़िफ़ है कि उनका मैंडेट चोरी किया गया है, और इसमें कोई शक भी नहीं है क्योंकि ऐसे शवाहिद मौजूद हैं। फॉर्म 45 जो है वो आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों किसी वक्त फिर खुलेगा। जैसे आजकल सुप्रीम कोर्ट में भुट्टो रेफरेंस लगा हुआ है, तो जजों के रिमार्क्स आ रहे हैं कि लगता है कि उस वक्त जो जज जिन्होंने ये सजाए मौत का फैसला सुनाया था वो भी दबाव में थे। तो फिर एक वक्त गुजरने के बाद जो है ना, फिर वो इजहार किया जाता है कि जी लगता है फॉर्म 45 जो फलां के पास थे वो दुरुस्त थे, फिर मैंडेट इस तरीके से चोरी किया गया। आप मुझे एक बात बताएं कि 9 फरवरी के हवाले से अगर हम बात करें कि ओन चौधरी में क्या खासियत है कि उसको 1,72,000 वोट पड़ गए, और जहांगीर तरीन में कौन सी कमजोरी है कि उसकी जमानत जब्त हो गई कि उसको वोट नहीं पड़े। यानी जहांगीर तरीन जो है वो इन सब का इस तहरीके इस्तेकाम पार्टी का अन्नदाता था ना, और अब भी उसको राजी करने की कोशिश की जा रही है। यानी जहांगीर तरीन जिसके मोबाइल उठा के फिरता था ओन चौधरी, वो 1,72,000 लाहौर से वोट ले रहा है, लेकिन जहांगीर तरीन जो है वो उसको वोट ही नहीं पड़े। इसकी क्या वजह है? इसकी वजह ये वही है कि वो रद्दोबदल हुआ, रद्दोबदल करके जितवा दिया गया। और अब जो मसला सबसे बड़ा दरपेश है, एक तो रफ्ता रफ्ता जो है, जिस तरह एक एक करके नहीं कोई चीज़ खसकाई जाती, इस तरह PTI का इस तरह MNA MPA एक एक करके खसकाए जा रहे हैं। अब गुज़िश्ता रोज़ जो है दोबारा गिनती में वहाँ पे फेरोज नून जो है वो अब्दुर्रहमान कांजू के मुकाबले में जीते हुए थे, लेकिन अब 7,000 वोटों से उन्होंने अब्दुर्रहमान खान कांजू को जिता दिया। इसी तरीके से अब कहा जा रहा है कि 14-15 सीटें जो है ये लगा हुआ है, यानी दीमक लगी हुई है, आहिस्ता आहिस्ता 14-15 सीटें मजीद तहरीक इंसाफ की खसका ली जाएंगी। और पंजाब में भी PTI के पास बहुत ज़्यादा वोट थे। खुद मैं अपने मंडी बहुद्दीन, मुझे ज़िले का पता है कि मंडी बहुद्दीन में क्लीन स्वीप था तहरीक इंसाफ का, लेकिन फिर ना सिर्फ वोट खसकाए गए बल्कि सीटें जो हैं वो रातों रात जो है वो तब्दील कर दी गई। तो ये मसाइल हैं 9 फरवरी और 8 फरवरी का इलेक्शन। अब तो खुद जावेद लतीफ़ जो मुस्लिम लीग नून के सीनियर लीडर हैं वो भी कहते हैं कि हम तो 9 फरवरी वाले हैं। यानी मुस्लिम लीग नून जो है वो 9 फरवरी को जीती है, 8 फरवरी को PTI को वोट डाले हैं, 9 फरवरी को मुस्लिम लीग नून को वोट डाले हैं। और जहाँ तक ये मामला है कि सदर पाकिस्तान इजलास क्यों नहीं बुला रहे, सदर पाकिस्तान का ख्याल ये है कि जो अभी कुछ नोटिफिकेशन होना बाकी हैं या जो इतराज़ात हैं वो दूर हो जाएं। ख़ास तौर पे जिस तरह सलमान अकरम राजा है, शोएब शहीन साहब हैं, अली बुखारी साहब हैं यहाँ इस्लामाबाद से, और बड़ी अहम सीटें हैं जो सबूतों के साथ फॉर्म 45 का मसला हल हो जाए, वो इसलिए इजलास नहीं बुला रहे। और जहाँ तक ये कहा जा रहा है अब अपोजिशन की तरफ से, ख़ास तौर पे PDM या पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून की तरफ से, कि सदर तो इजलास बुलाने का पाबंद है, अगर नहीं बुलाएंगे तो आइन की खिलाफ वर्जी होगी। बिलावल भुट्टो साहब ने कहा है कि अगर सदर ने इजलास ना बुलाया तो आइन से इनराफ के उनके ऊपर 2 मुकदमे होंगे। एक वो जो तहरीक अदम एतमाद के वक्त उन्होंने असम्बली डिसॉल्व कर दी थी कासिम सूरी की रोलन के बाद, और दूसरा ये कि वो इजलास नहीं बुला रहे। अब देखें आइन हमारा क्या है, आइन लिखा हुआ कुछ नहीं, आइन हमारा वो है जो जनरल ज़ियाउल हक साहब ने कहा था कि आइन एक किताबचा है और क्या है, और आइन वो है जिसके हाथ में डंडा है। मिसाल के तौर पे अगर आप देखें जो अभी निगरान हुकूमत काकड़ की निगरान हुकूमत थी वो गैर आइनी नहीं थी,
وہ ویسے تو 90 دن کے لیے ہوتی ہے لیکن وہ تو 90 دن سے بھی آگے اوپر چلی گئی. جی رائٹ. پھر خیبر پختونخوا کی حکومت غیر آئینی نہیں تھی, پنجاب کی حکومت غیر آئینی نہیں تھی, وہ اتنا عرصہ وہ چل گئے. اب دیکھا جائے گا کہ صدر اگر تو مثلا ہماری اسٹیبلشمنٹ چاہے, جیسا کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی تھی الیکشن ہو, تو سپریم کورٹ نے کہا بھی کہ 14 مئی کو الیکشن ہو. تو الیکشن کمیشن نے کہا کہ کبھی انہوں نے کہا ہمارے پاس کورٹ ہی نہیں ہے, کبھی انہوں نے کہا حلقہ بندیوں کا مسئلہ لگایا, کبھی حلقہ بندیوں کا مسئلہ ہے, یعنی ٹال مٹول کرتے رہے, سپریم کورٹ کا حکم نہیں مانا. اب بلاول بھٹو صاحب کو یہ 2 آئینی انحراف تو نظر آ رہے ہیں صدر الوی کے, اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ صدر الوی جو ہے وہ عن قریب جو ہے اپنے دانتوں کا ہسپتال کھول لیں گے. وہ دانتوں کا ہسپتال کھولیں یا کچھ بھی کریں, آئینی انحراف کا مسئلہ یا آئین سے انحراف کا کیس اس پہ بنے گا جو کمزور ہوگا, جو طاقتور ہوگا اس کے اوپر نہیں بنے گا. پنجاب اور آپ کے سامنے وفاق کی حکومت اور خیبر پختونخوا کی حکومت آپ کے سامنے ہے, انہوں نے کھلم کھلا وہ آئین کی خلاف ورزی کرتی رہی, لیکن چونکہ طاقت ان کے ساتھ ہے لہذا ان کو سب جائز ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا مانگٹ صاحب یہ بتائیے گا, عمران خان صاحب بانی پی ٹی آئی کی سزاؤں کی معافی کے حوالے سے ایک خبر کافی دنوں سے زیر گردش ہے, کوئی بیک چینل بات چیت ہو رہی ہے, کوئی اس کے اوپر ان کے ساتھ نیگوشیٹ کیا جا رہا ہے. اب سننے میں یہ آیا ہے کہ عمران خان صاحب نے صدر الوی کو یہ پیغام دیا ہے کہ مجھے سزاؤں میں معافی نہیں چاہیے. اس خبر کے اندر کتنی حقیقت ہے؟ آپ کے بارے میں اس حوالے سے جو خبر ہے ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کر لیجیے. دیکھیں یاسر صاحب, کوئی نہ کوئی بات عمران خان صاحب تک ضرور پہنچی ہے, صدر الوی صاحب کی طرف سے یا کہ ان کے آئینی ماہرین کی طرف سے, کہ صدر صاحب کے کچھ دن باقی ہیں تو وہ بیک جنبش قلم جو ہیں وہ آپ کی سزائیں جو ہیں وہ ساری کی ساری اڑا دیں. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ وہ ان کے عمران خان صاحب کے وکلا کی رائے تھی یا صدر الوی صاحب کا پیغام تھا, عمران خان صاحب نے رد کر دیا ہے. کیونکہ دیکھیں عمران خان کی تو اب وہ زمان پارک سے زیادہ محفوظ ہیں, اور زمان پارک سے زیادہ وہ اپنے ووٹ بینک جو ہے وہ بنا رہے ہیں. وہ جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں, لوگوں کی ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں. اگر وہ جیل میں نہ ہوتے تو میرا خیال ہے 8 فروری کو اتنے لوگ نہ نکلتے ان کے لیے, چونکہ ان کے خلاف نہ صرف وہ جیل میں ہیں بلکہ ان کے کارکنوں کے خلاف جو ہے وہ بڑے پیمانے پہ کریک ڈاؤن ہو رہا ہے, اور ابھی بھی ان کے لوگ جو ہیں ان کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے, ان کو توڑا جا رہا ہے. لہٰذا عمران خان کو پتا ہے کہ اگر وہ اپنی سزائیں معاف کروا لیتے ہیں تو لوگوں کا جو ووٹ بینک ہے, جو لوگ ان کے ساتھ ہیں, وہ ان کی ہمدردیاں ختم ہو جائیں گی. اس لیے انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ اپنے مقدمات کو فیس کریں گے, اپنے مقدمات کا سامنا کریں گے, چونکہ عمران خان کو بھی پتہ ہے, آئینی اور قانونی ماہرین کو بھی پتہ ہے کہ یہ سارے بے بنیاد مقدمات ہیں. یار ہماری آنکھوں کے سامنے نہیں میاں نواز شریف کو عمر قید کی سزا بھی ہوئی, وہ طیارہ ہائی جیکر وہ کیس میں, پھر یا نہ کسی عدالت سے پوچھا گیا تھا, نکال کے جدے والے جہاز میں بٹھا کے ان کو باہر بھیج دیا گیا تھا. ہمارے ہاں جو اس قسم کی پولیٹیکل سزائیں جو ہوتی ہیں, جو محترمہ بینظیر بھٹو نے کیا تھا, اس میں 8000 لوگوں کی سزائیں جو ہیں یکدم ہی ختم کر دی گئی تھی. تو یہ اس لیے عمران خان چاہتے ہیں کہ وہ زیادہ سے زیادہ وقت جیل میں گزاریں, اور جتنا وہ وقت وہ جیل میں رہیں گے, میں تو کہتا ہوں کہ ایک دن وہ آئے گا, جیسے چودھری شجاعت اور خواجہ سعد رفیق نے کہا تھا نا, کہ ایک دن آئے گا کہ اسٹیبلشمنٹ پوچھے گی کہ کوئی ہے وزیر اعظم بننے والا, کوئی وزیر اعظم بننے والا نہیں ہوگا. ابھی آپ دیکھیں کتنی مشکل سے ڈنڈے کے ساتھ راضی کیا گیا پیپلز پارٹی کو اور مسلم لیگ نون کو کہ آپ اقتدار سنبھالیں, اور اقتدار وہ سنبھالنے آئے ہیں, اور اقتدار ابھی سنبھالا نہیں ہے. پٹرول اور بجلی پہلے مہنگی ہوگی, یہ مہنگائی کا سلسلہ اور جاری رہے گا. پیپلز پارٹی کو بھی پتا ہے, نون لیگ کو بھی پتا ہے کہ ووٹ بینک ان کا اور اس کے اوپر جھاڑو پھرے گا. آصف علی زرداری صاحب تو اپنی فیس سیونگ کر لیں گے, چونکہ وہ پوزیشن ہی ایسی لیتے ہیں کہ سندھ میں ان کی پوزیشن بچ جاتی ہے. لیکن اگر اس سارے اس میں 18ویں ترمیم بھی واپس ہو جاتی ہے, 18ویں ترمیم یہی تھی نا کہ صوبوں کو زیادہ سے زیادہ اختیارات دیے جائیں اور زیادہ اختیار زیادہ فنڈ دیے جاتے تھے. لیکن اب ہوگا یہ کہ اگر 18ویں ترمیم ختم ہو جاتی ہے, جیسے کہا جاتا ہے کہ سندھ کو سالانہ 1000 ارب جاتے تھے, تو اس کا مطلب ہے کہ زرداری صاحب کا تو بہت بڑا حصہ چلا جائے گا. تو یہ ساری گیم ابھی چل رہی ہے. لیکن عمران خان نے جو یہ اس تجویز کو رد کیا ہے, خواہ وہ جناب الوی صاحب کی طرف سے تھی یا ان کے وکلا کی طرف سے تھی, انہوں نے ایک سیاسی طور پہ درست فیصلہ کیا ہے. بہت شکریہ مانگٹ صاحب. ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. ناظرین, ہم حالات حاضرہ اور ملک کی سیاسی منظرنامے کے حوالے سے تازہ اپڈیٹس آپ کے ساتھ تجزیوں کی صورت میں شیئر کرتے رہیں گے. اجازت دیجیے آج یاسر عارف اور شمشاد مانگٹ صاحب کو. اللہ حافظ.